السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. برادران اسلام، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران اس کی آیت نمبر 97 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اس میں اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ اللہ کے لیے ان لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا فرض ہے، من استطاع الیہ سبیلا، جو وہاں تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہیں، طاقت رکھتے ہیں. ومن کافر، اور جو اس حکم کا انکار کرے، کفر کرے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اللہ جہان والوں سے بے نیاز، اللہ ان سے پھر بے پرواہ. اس سے آپ اس حکم کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پر. یہ بہت مضبوط پلر ہیں، بنیادی رکن ہیں، یہ بہت اہم رکن ہے جس کی آج بات کرنے لگے. شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ، سب سے پہلی بات کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے سوا کوئی معبود پر حق نہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، نماز قائم کرنا، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ دینا، وَحَجِّ بَيْتِ اللَّهِ، اور بیت اللہ کا حج کرنا، وَصَوْمِ رمضان، رمضان کے روزے رکھنا. یہ جو چوتھے نمبر پر پیارے پیغمبر اسلام نے بات فرمائی، یہ بڑا اہم رکن. بڑے خوش قسمت ہوں گے جو چند ماہ بعد احرام باندھ گئے، ان کی زبانوں پہ یہ جملہ ہوگا لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. بہت خوش قسمتی. اس موضوع کا انتخاب میں نے اس لیے کیا کہ حکومت پاکستان نے حج پالیسی 2020 کا
اجرا کر دیا. اس بحث میں نہیں پڑھتے کہ پیسے کتنے بڑھا دیے، اس لیے کہ یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے. اگر کرتارپور والوں کو سہولت دی جا سکتی ہے تو مدینے والوں کو بھی سہولت مل سکتی تھی، لیکن یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. 463,000 روپیہ بغیر قربانی کے اور 486,000 روپیہ ود قربانی حکومت وصول کر رہی ہے. بینکوں میں بغیر چھٹی کے اتوار کی چھٹی ختم کیے 6 تاریخ تک یہ درخواستیں وصول کی جائیں. یہ ہر سال موضوع اس لیے رہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جنہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا کہ ڈیٹ کب آخری ہے، افراتفری پاک دوڑ، پرفتن دور، انہیں اس بات کا شعور نہیں ہوتا کہ ڈیٹ کب آئی، کب چلی گئی. وہ کہتے ہیں وہ بند ہوگی درخواستیں. تو یہ موضوع اس لیے انتخاب کرتے ہیں تاکہ ان ساتھیوں کو اویئرنیس ہو جائے، خبردار ہو جائے. پھر اس موضوع کے اندر کچھ فضائل بیان کیے جاتے ہیں، کچھ ضروری باتیں بیان کی جاتی ہیں، بحثیت مسلمان انہیں سن کر بھی کچھ ترغیب ملتی ہے، موٹیویشن ہوتی ہے. تو بہت سارے ساتھی ایسے ہیں جو اس گفتگو سے متاثر ہو کر پھر اللہ کی توفیق سے جا کے درخواست دیتے ہیں. ایک شخص نے مجھے کہا کہ حج کے دوران میں نے آپ کو یاد کیا، بڑا دعائیں بھی دل سے نکلتی رہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آخری دن میں نے آپ کی گفتگو سنی تھی، آخری دن تھا بینک کا، آخری دن میں نے گفتگو سنی تھی اور میں نے گفتگو سن کے سیدھا بینک گیا. تو یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے بھائی، یہ ہمارے دین کی برکت ہے کہ جتنا ثواب اسے ہے اتنا ترغیب دینے والے کو، جتنا ثواب اسے ہے اتنا ترغیب دینے والے کو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ترغیب دینے والے کو بھی اس بات کا پختہ یقین ہونا چاہیے کہ میں جو کام کر رہا ہوں یہ میرے لیے بہت بڑے اجر کا باعث. لیکن افسوس، صد افسوس، بڑی معذرت کے ساتھ، یہ کام جتنا زیادہ اہم ہے، یہ کام جتنا زیادہ اہم ہے کتنا اہم، اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ حج مبرور کا بدلہ صرف جنت ہے، حج مبرور کا بدلہ جنت ہے. بھائی کوئی 485,000 روپیہ دے گئے تو کہہ سکتا ہے کہ جنت کی ٹکٹ دے دیتا ہوں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. اتنے پیسوں سے جنت تو نہیں خریدی جا سکتی نا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی اس بندے کے عمل سے خوش ہو کے اللہ سبحانہ و تعالی اس کے گناہوں کی معافی، اسے جنت کا داخلہ. لیکن شرط یہ ہے یہاں کہ حج المبرور، حج مبرور، یہ حج مبرور کیا ہوتا ہے؟ یہ حج مبرور ہوتا ہے کہ جس کا قرآن کریم میں ذکر ہے کہ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. بھائی کسی قسم کی کوئی نافرمانی والا کام، کسی قسم کا لڑائی جھگڑا، کوئی شہوانی بات یہ نہ کرے تو پھر کیا ہو؟ پھر یہ بدلہ جنت کا، پھر یہ بدلہ جنت. لیکن اس میں نافرمانی نہ ہو. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جو میں نے ابھی کہا نا کہ کوئی شہوانی کام نہ کرے، کوئی جھگڑا کوئی نہ کرے اس طرح، لیکن یہ ایک الگ بحث ہے کہ بھائی وہاں احرام باندھا ہوا آپس میں ہورا مکی، ہاتھا پائی، گالی گلوچ، بھائی کتنے افسوس کی بات ہے. اتنی بڑی سالت اور شیطان پھر بھی پیچھا نہیں چھوڑتا. وہ کہتا میں تیرا سارا اجر جب تک برباد نہ کر لوں اس وقت تک میں چین نہیں لوں. احرام باندھا ہوا، احرام باندھ کے تو جھگڑا کرنا، گالی گلوچ کرنا، یہ اس طرح کی بات کرنا، کوئی لطیفہ سنانا، یہ انشاءاللہ پھر کبھی موضوع بیان کروں گا. تو ایک موٹی نشانی یہ یاد رکھیں کہ حج قبول ہوا کہ نہیں ہوا، عمرہ قبول ہوا کہ نہیں ہوا، اعتکاف قبول ہوا کہ نہیں ہوا. ایک موٹی نشانی یاد رکھیں کہ جب یہ تینوں کام کرنے کے بعد، توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، جب یہ تینوں کام کرنے کے بعد صورتحال پہلے سے بہتر ہو جائے، عمل پہلے سے بہتر ہو جائے،
تقوا پہلے سے بہتر ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہوا مسئلہ حل ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہوا مسئلہ حل ہو گیا. اور اللہ نہ کرے وہاں 40 دن ٹریننگ کرنے کے بعد، 40 دن ٹریننگ کورس مکمل کرنے کے بعد، اللہ نہ کرے وہ پہلے سے بھی بدتر ہو جائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان 40 دنوں نے اس پر کوئی اثرات نہیں چھوڑے. بھائی وہاں تہجد پڑتا ہے، اشراق پڑتا ہے، لیکن یہاں آ کے فرض بھی نہیں پڑتا. کہتا لکھ لکھ خلیاں پڑھ رہے ہیں، ساڑیاں تو اللہ نے تمہیں نکل دیا. انہ للہ وہی نہیں گئی. صورتحال پہلے سے بہتر نہیں. اور دکھ ہوتا ہے میرے بھائی اس وقت، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے، جب کوئی یہ کہے نا کہ بھائی یہ تو حج کر گیا، یہ تو پہلے سے بھی چھرا ہو گیا، بڑی تکلیف ہوتی ہے. بھائی اگر حج کر کے آئے تو پتا چلے کہ بھائی 40 دن جو اس نے ٹریننگ حاصل کی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پر جو کرم کیا تھا، اس 40 دن کے اثرات 40 سال تک رہنے چاہیے، ساری زندگی رہنے چاہیے. تو میرے بھائیو کبھی وقت تھا ایک حاجی پورے گاؤں میں نا، ایک حاجی پورے گاؤں میں. اللہ کی قسم لوگ دعائیں کروانے آتے تھے. ضیاء الحق مرحوم جب حاجیوں کو چڑھانے گیا نا بحری جہاز پہ، جب حاجیوں کو چڑھانے گیا تو انہوں نے یہ جملہ وہاں اپنی تقریر میں بولا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ایک حاجی پورے گاؤں میں جاتا تھا تو برکتیں سمیٹی نہیں جاتی تھی، لوگ دعائیں کروانے جاتے تھے. کہتے ہیں تم لاکھوں جا رہے ہو، لاکھوں آ رہے ہیں، لیکن برکت کوئی نہیں. ضیاء الحق صاحب نے کہا خدا کے واسطے برکت لے کے آؤں، برکتیں لے کے آنا اس ملک کے لیے، لیکن اتنی دنیا جا رہی، اتنی دنیا جا آ رہی ہے، جیسے گئے تھے ویسے واپس آ گئے. اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ وہاں پہنچ کے تو احرام باندھا ہو تو زبان پہ اس کے ہو لبیک اللہم لبیک، اور ادھر سے فرشتہ آواز دے کہ لا لبیک ولا صدیک، تیری کوئی آدری نہیں، تیری کوئی خوش بولتی نہیں. انا للہ وانا الیہ راجعون. دعائیں کرے. عرفات میں پہنچا ہوا، مزدلفہ پہنچا ہوا، بیت اللہ پہنچا ہوا، صفا مروہ سعی کرے گی، لیکن جو درخواست دی وہ پیسے حلال کے نہیں تھے، پیسے حلال کے نہیں تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ ہاتھ اپنے بڑھا کر آسمان کی طرف بلند کر کے تو لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے، یا رب یا رب اللہ کو پکارتا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ وَمَشْرَبُهُ حرام وَمَطْعَمُهُ حرام وَمَلْبَسُهُ حرام فَإِنَّ يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ وَغُذِيَ بِالْحَرَامِ. اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا جو کھایا وہ بھی حرام کا، جو پیا وہ بھی حرام کا، جو تن پہ پہنا ہوا ہے وہ بھی حرام کا، احرام کی دو چادریں. فرمایا کہ وغذی بالحرام، اور جو گوشت پوش جسے پرورش پائی ہے وہ بھی حرام کا. فن نہیں استجاب لذلک، کیسے اللہ قبول کرے گا بھائی، کیسے دعائیں قبول ہو. ہاں بہت سارے ساتھی اس معاملے میں بھی انتہائی کوتاہی برتے ہیں. حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کہ فرض ہے تم پر، فرض ہے تم پر، اور یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ ابھی زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ ایک زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے خطاب کر رہے تھے تو پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر، ایوہ الناس، اے لوگو، قد فرض اللہ علیکم حج، اللہ نے تم پر حج فرض کیا ہے، پہنچو پاس حج کرو. ایک ساتھی کہتا ہے اللہ اکبر، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، بات جتنی ہو رہی اسے غور سے سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے. لیکن وہ ساتھی کیا کہتے ہیں، کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال حج فرض ہے، تم پر حج فرض کیا ہے، وہ کہتا ہے ہر سال فرض ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام خاموشی اختیار کی. وہ اللہ کا بندہ کیا کہتا ہے، کہتا جی میں نے پوچھا ہر سال حج فرض ہے. پھر پیارے پیغمبر اسلام نے خاموشی اختیار کی. تیسری مرتبہ پھر بھائی چپ ہی کر دیو اللہ کے بندے،
اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے جب تیسری مرتبہ اس نے کہا تو فرمایا کہ لو کل تو نعم، اگر میں کہہ دیتا ہاں لواجبت، یہ واجب ہو جاتا، تم پر فرض ہو جاتا، فرمایا پھر تم اس کی ساتھ نہ رکھتے. بھئی ایک مسئلہ بنا ہوا ہے، اگر ہر سال فرض ہوتا پھر کیا بنتا؟ اور لوگ اسے لائٹ لے رہے ہیں بھائی، بہت لائٹ رہتے ہیں. ہماری یہ پریورٹی نہیں ہے، ہماری اہمیت نہیں ہے، ہماری اہمیت کسی اور جگہ لگ گئی. بہت سارے میں جانتا ہوں جو کروڑ پتی ارب پتی آدمی، اللہ کی قسم ان سے پوچھ کے دیکھ لیں، کہتے ہیں حج نہیں کیا، حج نصیب ہی نہیں ہوا، توفیق ہی نہیں سکتا. بہت سارے لوگ، اور اگر ان سے پوچھیں تو کہتے ہیں کہ ابھی مجھ پر حج فرض نہیں ہوا، میرے پاس گنجائش نہیں. بھائی پیارے پیغمبر علیہ السلام سے پوچھا گیا کس پر حج فرض ہوتا ہے؟ من استطاع الیہ سبیلا. قرآن یہ کہتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو جانے آنے کی وہاں جانے کی استطاعت ہو. پیارے پیغمبر علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ استطاعت سے کیا مراد ہے؟ بھائی تشریح بھی تو وہی کریں گے نا پیارے پیغمبر اسلام، استطاعت سے کیا مراد ہے؟ اب ہر بندے کا اپنا اپنا کرائٹیریا یہ ممکن نہیں، ہر بندے کا اپنا اپنا کرائٹیریا یہ ممکن نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرائٹیریا مقرر کریں گے. پیارے پیغمبر اسلام نے دو باتیں فرمائی، پوچھا یا رسول اللہ استطاعت کیا ہے؟ فرمایا کہ ازاد ور راہلا. اللہ اکبر، یہ نہیں فرمایا کہ دو پلاٹ، تین پلاٹ، دس پلاٹ، نہ، فرمایا کہ ازاد ور راہلا، جس کے پاس کھانے پینے کا سامان ہو اور آنے جانے کا کرایہ ہو، پیارے پیغمبر اسلام کے فرمان کے مطابق اس پر حاجر فرض ہے. بھائی جب 10 لاکھ روپے ہوگا تو 20 لاکھ کا سودا کر لے گا، جب 20 لاکھ ہوگا 40 لاکھ کا سودا کر لے گا، تو ساری موٹائٹی رہے گا نا، پھر تو آدمی کھلا ہو. ہاں یہ ہاتھ جو ٹائٹ ہوتا ہے میرے بھائیوں، وہ ٹائٹ ہوتا ہے ہاتھ دین کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے. دنیا کا کوئی معاملہ ہو تو ہاتھ ٹائٹ نہیں ہوتا، ہاتھ کھلا ہوتا ہے دین کے معاملے میں. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے، یہ کہا کرتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں شہروں میں لوگوں کو بھیجوں اور وہ پتہ کریں. اللہ اکبر، کیسی بھائی حکمرانی ہے؟ میں شہروں میں لوگوں کو بھیجوں اور وہ پتہ کریں کہ کن کے پاس مال ہے اور انہوں نے حج نہیں کیا. کیا فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ؟ کہتے ہیں میں ان پر جزیہ لگاؤں یقیناً وہ مسلمان نہیں. بھائی تو کہتا رہو میں الحمدللہ اہل سنت اہل حدیث، کہتا رہو بھائی، کہتے ہیں یقیناً وہ مسلمان نہیں ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں ان کو جزیہ لگاؤں. اور پھر میرے بھائیو بہت سارے ساتھی ڈیلے کرتے ہیں، کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں، اگلے سال کر لیں. میرے پیارے پیغمبر اسلام سے پوچھیں اس معاملے میں کیا رہنمائی دی میرے پیارے پیغمبر اسلام نے؟ پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ من اراد الحج فلیتعجل، جو حج کا پروگرام بنائے، حج کا ارادہ کرے، پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا فلیتعجل، کیا کرے؟ جلدی کرے. فرمایا جلدی کرے. پیارے پیغمبر اسلام نے تین باتیں فرمائی، فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ بیماری آ جائے، تو بیماری آ جائے چل نہ سکے، ہو سکتا ہے کوئی چیز گم ہو جائے، ہو سکتا ہے کوئی ضرورت پیش آ جائے، تو بھائی اس سے پہلے پہلے اپنا فرض پورا کر لیں. لیکن ہمارے ہاں چونکہ فرض اور بھی بڑے زیادہ ہیں نا بھائی، میں بچی کا کر لوں، بیٹے کا کر لوں، تو اس پہ بہت زیادہ پیسے لگا کے ساری رقم اس پہ خرچ کر کے تو بعد میں کہنا میرے پاس پلے ہی کچھ نہیں میرے، تو بھائی پھر اس طرح ساری زندگی، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ چلتے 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 پھر اتنے بجے اٹھایا جائے گا، بڑے قبرستان لے جایا جائے. اور مجھے وہ ساتھی کہنے لگے، بیٹھے بیٹھے کہنے لگے کہ میں بڑا پھریا جی، جاپان گیا، سنگاپور گیا، اسپین گیا، جرمنی گیا، فرانس گیا. میرے منہ سے فوری نکل گیا، میں کہا حضرت صاحب اتنے بھی گیا ہوگا نہیں؟ ابھی میرے نام نہیں لیا کہ شہر کا، میں نے کہا اتنے بھی گیا ہوگا نہیں؟ پتہ نہیں اتنے بلاوا آئے تو پھر جائیے نا، میں اتنے روز پہ آؤں گا نا، جتنے گئے اتنے روز پہ آؤں گے ویزے،
بھائی اس کے لیے بھی کچھ تڑپ کرو نا, کچھ کچھ اللہ سے دعا کرو نا بھائی, کچھ اندر تڑپ ہوگی سچی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہ کوئی بندوبست فرما دے بھائی. جب تڑپ نہیں ہوگی, جب ایسا معاملہ نہیں ہوگا تو پھر اس طرح بھی اوپر اوپر سے کام جاری ہے, باقی سارے کام جاری ہیں لیکن یہ اس کام کو سوویں نمبر پہ رکھا ہوا ہے, سوویں نمبر پہ. اور میرے بھائیو یہ بات یاد رکھیں کہ حدیث میں آتا ہے کہ انا اندہ نابدی بھی, میں بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق سلوک کرتا ہوں. بھائی جیسا گمان کرے گا نا ویسا سلوک ہوگا, جیسا گمان کرے, تو جب گمان ایسا ہوگا تو پھر سلوک بھی ایسا ہی ہوگا. اور میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے پتلی کمائی والے بندے, کمزور مالی طور پر, زبردست کمزور, بہت ہینڈ ٹو ماؤتھ, بالکل گزارا کرنے والے, میں نے دیکھا الحمدللہ انہوں نے بھی حج کر رکھے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بھی توفیق عطا فرمائی. اور بہت سارے مالدار بندے کے جو بہت کاروبار ہے ان کا, بہت کاروبار, بہت لین دین, بہت آنا جانا دوسرے ملکوں کے اندر, لیکن اس بات کی جب پوچھیں تو کہتے ہیں بس یہ کمی رہ گئی. بھائی ساری زندگی یہ کمی لے کے چلے جاؤ, بھائی مت کرو, کوشش کرو. جس طرح اس کے لیے تگو دو کر رہے ہو بھائی اس کے لیے بھی تگو دو کرو, جس طرح گرین کارڈ کے لیے دن رات دعائیں کر رہے ہو بھائی اس طرح کے لیے دعا کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ بندو جب اس کے لیے تڑپ سچی ہوگی تو انشاءاللہ تعالی میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا ضرور بندوبست فرمائیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ. اور یہ کتنی بڑی سعادت ہے, عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے جب اسلام کی محبت اللہ نے میرے سینے میں ڈال لی, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے پیارے پیغمبر اسلام سے کہا, اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام ذرا اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں, میں بیعت کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا, انہوں نے پہلے ہاتھ بڑھایا اور پیارے پیغمبر اسلام سے کہا, پیارے پیغمبر اسلام اپنا دست شفقت آگے بڑھائیں ذرا, میں بیعت کرنا چاہتا ہوں. جب پیارے پیغمبر اسلام نے اپنا دست مبارک آگے کیا, انہوں نے ہاتھ پیچھے کر لیا. پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ جب صحابہ نے یہ منظر دیکھا ہوگا تو حیران نہ ہو گئے ہوں گے, یہ کیا بنا؟ پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا, عمر یہ کیا, یہ کیا کیا آپ نے؟ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سمجھدار لوگ تھے بھائی, کتنی اللہ نے سمجھ دی تھی. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بیعت کروں گا لیکن کنڈیشنل کروں گا, میں شرط لگانا چاہتا ہوں. اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام میں کیا شرط لگانا؟ کہتے ہیں وہ جو میرے گناہ ہیں پہلے ان کا کیا بنے گا؟ تو اسلام قبول کرنے سے پہلے جاہلیت کے دور کے اندر ان کا کیا بنے, کتنی فکر ہے گناہوں کی. آج اسلام قبول کرنے والے کو, پیارے پیغمبر اسلام کے امتی کو, اہل حدیث کہلوانے والے کو, اہل سنت کہلوانے والے کو آج اس بات کی فکر نہیں, وہ ایسے جیسے ناک میں مکھی بیٹھی ایسے اڑا دی بس. ان لوگوں کو کیسی فکر تھی, وہ یوں محسوس کرتے تھے جیسے پہاڑ الٹا کر کے میرے اوپر سائبان کی طرح, چھتری کی طرح لٹکا ہوا ہے, ابھی گرا کے گرا, ابھی گرا کے گرا, اس قدر فکر کرتے تھے گناہ کی. بھائی انہیں فکر لگی, کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گناہوں کو کیا بنے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے کہا حریم تھا کہ ان الاسلام یہدی ما کان قبلہ وان الہجرۃ یہدی ما تہدی ما کان قبلہ وان الحج یہدی ما کان قبلہ. فرمایا کہ کیا عمر تو جانتا نہیں اس بات کو کہ اسلام لانا پہلے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے اور ہجرت کرنا بھی پہلے گناہ سارے مٹا دیتے ہیں اور حج سے بھی پہلے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. میرے بھائیو اتنا قیمتی اہم سودا کہ سارے گناہوں کی معافی اور جنت کی بشارت اور دعاؤں کی قبولیت, یہ سارا کچھ, اور پھر اللہ کے مہمان, اللہ کے مہمان. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الغازی فی سبیل اللہ, والحاجی والمعتمر وفد اللہ. فرمایا کہ یہ غازی فی سبیل اللہ, جہاد سے صحیح سلامت واپس آنے والا, حج کرنے والا, عمرہ کرنے والا, یہ کیا ہے؟ وفد اللہ, یہ اللہ کے مہمان ہیں. اللہ نے انہیں بلایا, یہ چلے آئے. اب جو کچھ اللہ سے مانگیں گے
اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں عنایت کرے گا, عطا کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو میرے بھائیو, وہاں جب ہارٹ لائن پہ گفتگو ہو رہی ہو, جب قبولیت والے بہت سارے مقام ہوں, جب جگہ جگہ قبولیت ہو رہی ہو, تو پھر اس وقت محسوس ہوتا ہے کہ جو میں کہتا تھا نا پیسے زیادہ ہیں, اس وقت محسوس ہوتا ہے کہ یہ بھی تھوڑے. اس وقت احساس ہوتا ہے کہ کتنی بڑی سعادت ہے, کتنی بڑی سعادت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, یہ وفد اللہ, یہ اللہ کے مہمان ہیں. تو بھائی اللہ کا مہمان, اللہ نے انہیں بلایا, حدیث میں آتا ہے اللہ ہی انہیں ان کی دعائیں قبول کرنے والا, جو مانگیں گے اللہ انہیں عطا کرے, جو مانگیں گے اللہ عطا کرے. تو بھائی بہت سارے ساتھی ایسے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ میں بڑی مصیبت میں گرفتار ہوں, میرے لاکھوں روپے خرچ ہو رہے ہیں, تو میں کیسے حج کر سکتا ہوں, کیسے کروں. تو بھائی وہاں قبولیت والے بہت سارے واقع ہیں بھائی, وہاں جا کے اللہ سے دعا کرو, اللہ یہ کام آسان کر دے, اس کے لیے کون سا مشکل, اس کے لیے کون سا مسئلہ ہے بھائی, اللہ یہ کام آسان کر دے گا. اور میرے بھائیو, پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ عدیم الحج والعمرہ, پے در پے حج اور عمرے کیا کرو, پے در پے حج اور عمرے کیا کرو. اللہ اکبر. پیارے پیغمبر اسلام کا فرمان کیا ہے, فرمایا کہ اس سے دو چیزیں ختم ہوتی ہیں. فرمایا کہ اس سے اللہ سبحانہ تعالی دو چیزیں اس سے ختم ہوتی ہیں, ایک غربت ختم ہوتی ہے, گناہ ختم ہوتی ہے. ایمانداری سے بتائیں, اگر یہ حدیث نہ ہوتی کو بدلا بانے کہ پے در پے حج کرنے سے, بار بار پیسے لگانے سے غربت کیسے ختم ہوگی بھائی؟ پیسے تو لگ رہے ہیں, پیسے تو جا رہے ہیں نا, غربت کیسے ختم ہوگی؟ میں کسی ساتھی کی دکان پہ بیٹھا تھا, گزر رہا تھا بازار سے, اس نے مجھے دیکھ کے بٹھا لیا, چار پانچ دکاندار اور سارے بیٹھ گئے آ کے, تو بات شروع ہو گئی. اتفاق کی بات ہے کہ یہ موضوع زیر بحث میرے منہ سے نکل گیا. چھوٹا سا دکاندار تھا جس کی دکان پہ بیٹھے ہوئے تھے, بالکل چھوٹی سی دکان تھی, تو میرے منہ سے نکل گیا. میں نے کہا کہ کہتے ہیں جی وہ بڑا دل کرتا ہے لیکن پیسے کون پائے. تو میں نے مثال میرے منہ سے نکل گئی, میں نے کہا یہ میری بات یاد رکھیں کہ جب کوئی عمرہ کرنے جاتا ہے, حج کرنے جاتا ہے نا, تو ٹکٹ کے پیسے میرا اللہ دے کے بھیجتا. تو میرے منہ سے مثال نکل گئی, میں نے کہا جب کبھی دیکھا ہے کہ بیٹی ماں کے گھر جاتی ہے, تو ماں کتنی بھی کمزور کیوں نہ ہو, مالی طور پہ کتنی بھی کمزور کیوں نہ ہو, اپنے طور پہ وہ بیٹی کو کچھ دے دلا کے بھیجتی ہے, لیکن اگر اس کے پلے نہ ہو تو بھائیوں کو کہتی ہے کہ جاؤ بہن ذرا اڈے سے بٹھا کے آؤ, تو پیسے بھی کو گڈی کرا دے, پیسے دے آ جائے. ماں اس کے بیگ میں صابن بھی, چینی بھی, چاول بھی دے کے مہینے کا خرچہ بھیج دیتی. تو میں نے کہا وہ تو کئی ماں سے زیادہ پیار کرنے والا, جب اس کے گھر بھی بندہ جاتا ہے تو اللہ کی توفیق سے میرا اللہ سبحانہ تعالیٰ جتنا خرچہ کر کے جاتا ہے اللہ اسے دے کے بھیجتا ہے. میں نے یہ بات کہی تو بات ختم ہو گئی. چند ماہ بعد میری اسی ساتھی سے ملاقات ہوئی, تو اس نے ٹنڈ کرائی ہوئی. تو میں نے مزاق سے کہا, میں نے کہا کہ عمرہ تو نہیں کر کے آ گئے؟ تو مجھے ہنس کے کہتے ہیں کہ تو ہی تو بھیجا دی. میں نے کہا میں نے کہا بھیجا بھائی؟ کہتے ہیں وہ دکان پہ نہیں آ پائے تھے. میں نے کہا تو آپ نے یہ مثال دی تھی؟ میں نے کہا ہاں. کہتے ہیں میں بھی کونے کونے میں بیٹھا سن رہا تھا. کہتے ہیں میں نے اسی وقت پلے باندھ لی, یہ بات میں نے اسی وقت سن کے پلے باندھ لی. میں نے کہا بھائی جو کئی ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے, جو کرایہ دے کے بھیجتا ہے, تو چیک تو کرے. کہتے ہیں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ جتنے پیسے چھوڑ کے گیا تھا اتنے ہی پیسے واپس میرے اللہ نے دے کے بھیجا. اور اس کی بہترین مثال, ڈیڑھ ہزار سال پہلے میرے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ غربت دور کر دے, ڈیڑھ ہزار سال پہلے. آج اس قدر مہنگا دور ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی صداقت میرے بھائیو آج بھی اسی طرح اٹل ہے. ڈیڑھ ہزار سال بعد
آپ اور میں اس کے شاہد ہیں، عینی شاہد ہیں. ایمانداری سے بتائیں، کوئی شخص ہاتھ کھڑا کرے جس نے یہ کہا ہو، جس نے یہ دیکھا ہو، ہاں یہ سب نے دیکھا کہ فلاں بندہ کنگال ہو گیا، فلاں بندے کی فیکٹری ڈوب گئی، فلاں بندے کا کاروبار ڈوب گیا، یہ شرطیں لگاتا تھا، یہ جوا کھیلتا تھا، اس نے شادی بیاہ پہ بہت زیادہ پیسے لگا دیے، اس نے مکان بنایا، اس نے پلاٹ بنائے، بہت کچھ. لیکن کوئی بندہ ہاتھ کھڑا کر کے یہ کہہ دے کہ فلاں بندہ حج عمرے بڑے کرتا تھا، کنگال ہو گیا، مفلس ہو گیا. بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ غربت دور کرے گا. یہ غربت کو اس طرح ختم کرتا ہے جس طرح آگ لوہے کی بٹی جو ہے وہ زنگ کو ختم کرتی ہے، اس طرح یہ غربت کو دور کرتا ہے. اس لیے میرے بھائیو یہ عذر نہیں ہے کہ میں اگر کروں گا تو پھر کمزور ہو جاؤں گا، میرا بینک بیلنس نہیں رہے گا، میرے پاس پیسہ نہیں رہے گا، میرے پاس ایسا نہیں ہوگا ویسا نہیں. بھائی اس طرح نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی جناب سے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جس طرح ریڑھی والا کہتا ہے بہو جی چکھ کے ویل لو، بھائی کو چکھ کے تو دیکھے، ازما کر تو دیکھے نا، یقین بنائے پہلے، یقین بنائے پہلے اس بات پر. اور میرا اس بات پر پورا ایمان ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کبھی اس بندے کو بیار و مددگار نہیں چھوڑے گا، اللہ کبھی مفلسی نہیں دے گا اسے. یہ رسول اللہ کا فرمان، پیارے پیغمبر اسلام کا فرمان. اور بہت سارے ساتھی ایسے ہیں کہ جو حج عمرے پہ جاتے ہیں وہاں فوت ہو جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پیچھے اولاد کو صدمہ پہنچتا ہے، ماں باپ کو صدمہ پہنچتا ہے. کہتے پردیس میں فوت ہو گیا، وہاں دفن ہو گیا، اس میں کوئی شک نہیں کہ صدمے والی بات ہے. بچوں کے لیے بہت صدمہ ہوتا ہے، ماں باپ کے لیے بہت صدمہ ہوتا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کیا بیان فرماتے ہیں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ جو شخص حج کے لیے نکلا، فمات، مر گیا، فوت ہو گیا، میرے پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ کتب لہ اجر الحاج الى یوم القیامہ، قیامت تک کے لیے اس کے حج کرنے کا ثواب لکھا جائے گا. اور جو شخص عمرہ کرنے کے لیے نکلا، فمات، مر گیا، اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کتب لہ اجر المعتمر الى یوم القیامہ، قیامت تک کے لیے اس کے لیے عمرے کا ثواب لکھا جائے گا. اور خود عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر اسلام کے ساتھ ایک شخص نے عرفات میں وقوف کیا. اتفاق کی بات ہے، اونٹنی سے گرا، گردن کے بل گرا، اس کی گردن کا منکا ٹوٹ گیا، ہو تو اللہ کے پیارے پیغمبر اسلام نے اس کے متعلق فرمایا کہ اغسلوا بماء مسدر وکفنوه بثوب. پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اسے پانی اور بیری کے پتوں سے کفن غسل دو. وکفنوه بثوب، فرمایا کہ اسے انہی دو چادروں کے اندر کفنا دو. اس کا جو کفن ہے نا، یہی دو چادریں ہوں گی. ولا تحملوا راسا، اس کا سر نہ ڈھانپنا. ولا تحنطوا، اس کو خوشبو نہ لگانا. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا، پیارے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اس لیے کہ یہ قیامت میں اٹھے گا تو یہ تلبیہ پکارا ہوگا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. اتنی بڑی سعادت ہے بھائی اس کے لیے، قیامت میں اٹھے گا تلبیہ پکار رہا ہوگا، تلبیہ پکار رہا ہوگا. یہ بھائیو میں نے چند گزارشات اس لیے کی، 6 مارچ درخواست دینے کی آخری تاریخ ہے. اگر کسی ساتھی پہ حج فرض ہے اور کسی سستی کوتاہی کی وجہ سے فرض پورا نہیں کر سکا،
میرے بھائیو یہ بات کہنا درست نہیں کہ میرے اوپر حاجب بھی فرد نہیں یا میرے پاس پیسے نہیں. بھائی 2 کروڑ کی گاڑی نیچے رکھنا یہ ضروری نہیں. اگر حج فرد نہیں پورا کیا نہیں کیا آج تک تو اس بات کی فکر کرے. عمر رضی اللہ فرمایا تھا میں ارادہ کر میرا دل چاہتا ہے کہ ان پہ جزیہ لگاؤں, یقیناً وہ مسلمان نہیں ہے. ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین, جو انکار کرے اللہ جہان والوں سے بے نیاز ہے, وہ سن لے اس بات, اپنے فرض کو پورا کرنے کی فکر کرے. لیکن میرے بھائیو یہ بات میں بڑی دکھ اور تکلیف سے کہنے لگا ہوں, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے یہ جو حالات پیدا ہو رہے ہیں, اللہ نہ کرے کہ ہماری شانت اعمال, ہمارے ہاتھوں کی کمائی یا ہمارے کرتوتوں کا نتیجہ, کہ اللہ نہ کرے کہ یہ نعمت چھن نہ جائے, یہ نعمت چھن نہ جائے. دیکھا کل آپ نے کہ جہاز میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اتار لیا گیا, جہاز میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اتار لیا گیا, احرام باندھا ہوا تھا نا, عمرہ کرنے جا رہے تھے نا. لیکن جہاز میں بیٹھے ہوئے کس قدر خوشی کا مقام ہوتا ہے جب بندہ جہاز کے اندر انٹر ہوتا ہے, جب احرام باندھا ہوتا ہے اور وہاں سے کوئی باہر نکالتے, باہر نکلو چلو اپنے اپنے کرو. کیوں؟ وہ کہتے ہیں جی کرونا وائرس کی وجہ سے پابندی لگ گئی. اللہ نہ کرے اگر چند کیورٹیز اور ہو گئیں, چند کیس اللہ نہ کرے پاکستان میں نمودار ہو گئے, سعودی عرب میں نمودار ہو گئے, تو حج کا کیا بنے گا بھائی؟ عمرے کا تو ویزا بند کر دیا, حج کا کیا بنے گا بھائی؟ وہاں تو ساری دنیا سے لوگ جائیں گے, کس کے لیے بند کریں گے, کس کے لیے کھولیں گے؟ اور کہاں کہاں کیس رپورٹ ہو رہے ہیں. میرے بھائیو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پوری دنیا کو اس سے محفوظ رکھنا, لیکن یہ ڈر ضرور آتا ہے کہ اللہ نہ کرے اگر یہ سلسلہ بڑھ گیا, اگر یہ سلسلہ بڑھ گیا تو پھر کون روک سکے گا, کون بند باندھے گا؟ اگر ساری دنیا مل کے زور لگا لیتی نا, امریکہ ایڑی چوٹی کا زور لگا لیتا کہ چائنا کے ساتھ تعلقات منقطع کر دیے جائیں, لین دین بند کر دیا جائے, تو ایسا ممکن نہیں تھا. لیکن کتنی طاقت کا مالک اللہ, اب بھی لوگ نہیں ڈرتے اس سے. ایک امریکی پادری نے یہ بیان دیا کہ دنیا والوں کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. اس پادری نے یہ ساتھ اشارہ کیا کہ تعاون بھی اسی طرح ہی تھا, اللہ سے معافی مانگو اپنے گناہوں. تو میرے بھائیو یہ اگر خدا نخواستہ سلسلہ اس سے بڑھ جائے تو ذرا آپ تصور کریں گے, ابھی تو بلوچستان میں اور سندھ میں سکول بند ہے نا, تو اللہ نہ کرے اگر پورا پاکستان بند ہو گیا تو بلاکیج ہوگی تو کیا بنے گا پھر؟ بیماری تو بعد کی بات ہے, جو ٹینشن بنے گی, جو افراتفری پھیلے گی, جو بے سکونی ہوگی, جو خوف و ہراس ہوگا, پھر وہ کیا بنے گا؟ قرآن کریم کے الفاظ بھی سن لیں کہ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا, جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا, میری یاد سے منہ موڑے گا, میرے قرآن سے منہ موڑے گا, میں کیا کروں گا؟ اس کی زندگی تنگ کر دوں گا. پیسے ہیں آگے نہیں جا سکتا, جہاز سے اتار لیا گیا, پیسے ہیں خرید و فروخت نہیں کر سکتے, کاروبار ٹھپ بند. تو بھئی یہ اللہ نہ کرے کہ سلسلہ اگر بڑھتا جائے جس طرح کے نظر آ رہا ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے. میرے بھائیو میں
بڑی مدت سے یہ اپنی گفتگو کے اندر بار بار یہ لفظ کہتا ہوں کہ جس قدر ہو سکے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اڈا نہ لگایا جائے، اس کے غضب کو دعوت نہ دی جائے، اس کے غضب کو دعوت نہ دی جائے، اس کے غضب کو دعوت نہ دی جائے۔ ابھی چند دن پہلے گورنر صاحب یہاں سٹیڈیم میں آئے ہوئے تھے تو مجھے وہ سٹیڈیم کا گارڈ کہنے لگا کہ وہ ناچنے کا نہیں، لڑکی بھی ساتھ آئی ہوئی تھی ناچنے والی۔ بھائی اس قسم کے حالات کے اندر اس طرح سا کام کرنا یہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہے۔ ان نبت شرط بھی کلشید، ان نبت شرط بھی کلشید، وہ خدا کے بندو اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے، اللہ کے غضب کو دعوت نہ کرو، نہ اس طرح کرو۔ تو میرے بھائیو یہ موقع ہے اللہ سے سچی معافی مانگنے کا، اللہ سے توبہ کرنے کا۔ اللہ کی قسم آنن فانن، آنن فانن، اللہ نہ کرے وہ دن آئے آنن فانن ساری دنیا کا نظام درم برم ہو جائے، اور اللہ نہ کرے کہ وہ عز الشمس کویرت و عز النجوم انقدرت و عز البحار فجرت، اللہ نہ کرے کہ وہ تباہی بربادی اس طرح پھیلتی جائے، پھیلتی جائے، تماشا بن جائے۔ اس لیے میرے بھائیو ہم مسلمان ہیں، ہمیں چاہیے کم از کم پانچ وقت نماز پڑھیں، قرآن کریم پڑھیں، اللہ سے معافی مانگیں، سچی گناہ سے بچیں، اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے بچ جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پکی سچی تابعہ داری کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم گناہ والی زندگی سے پکی سچی توبہ کریں۔ اللہ نہ کرے کہ اس چکر میں اگر پڑ گئے، اللہ نہ کرے کہ اس عذاب میں اگر گھیرے گئے تو پھر زندگی بہت اجیرن ہو جائے، بہت مشکل ہو جائے۔ اللہ آپ کو اور مجھے محفوظ فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ میرے بھائیو یہ بات کرنے سے پہلے میں 100 مرتبہ کہتا ہوں کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، لیکن جس قسم کے حالات بن رہے ہیں، جس طرح کا رویہ ہم پیش کر رہے ہیں، میرے بھائیو اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ اگر دیکھیں جو چائنا میں صورتحال ہے، اگر ماؤں کے سامنے بچے اس طرح تڑ تڑپ کے مر جائیں، ماں باپ کے سامنے بچیاں بیٹے اس طرح، کیا کیفیت ہوگی، کون برداشت کرے؟ اس لیے میرے بھائیو اس وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، اس وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، جتنی جلدی ہو سکے اپنے رب کو راضی کرنا چاہیے، جتنی جلدی ہو سکے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے، اللہ سب بیماروں کو شفا دے دے، جتنے بھی ساتھی تشریف فرما ہیں اے اللہ ان سب کے گھروں کو خوشیوں سے بھر دے، اللہ مال میں، جان میں، اولاد میں، صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما دے۔ میرے بھائیو صبح و شام کے اذکار پکے کر لیں، صبح و شام کے اذکار پکے کر لیں، جتنا زیادہ ہو سکے پاکیزگی کا، طہارت کا خیال کریں۔ پانچ وقت نماز بہترین ذریعہ ہے، مانتے ہیں وہ اس بات کو آپ کہ یہ مسلمانوں کا طریقہ بہت اچھا طریقہ ہے، لیکن شاید ابھی ان کے پاس وہ وقت نہیں آیا کہ وہ پوری طرح رجوع کر سکیں۔ اللہ تمام دنیا کے حال پہ رحم فرمائے، خاص طور پر جو مسلمان ہیں اللہ ان کے حال پہ رحم فرمانا، اللہ ان کے حال پہ رحم فرمانا۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔